अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आदिल अवान अपने YouTube चैनल के साथ। उम्मीद है आप लोग भी खैर आफियत से होंगे। व्यूवर्स, आज शाम को जो है वो PTI रहनुमा शहबाज गिल साहब की गिरफ़्तारी की जो खबर है वो नशर हुई और इसकी तस्दीक जो है वो फवाद चौधरी और PTI के दीगर जो रहनुमा हैं उन्होंने जो है वो इसकी तस्दीक कर दी है। व्यूवर्स, गिरफ़्तारियों का ये जो सिलसिला है ये काफ़ी अरसे से जो है वो अंदरूनी खाना चल रहा था और ये जो गिरफ़्तारी है ये भी उसी एक सिलसिले की कड़ी है। शहबाज गिल साहब को कल रात जो है उनका पीछा किया गया, उनको ट्रेस करने की कोशिश की गई, लेकिन शहबाज गिल साहब जो हैं वो निकलने में कामयाब हो गए और आज जो है वो शाम को उन्हें बनी गाला जाते हुए उनकी लोकेशन की मदद से बनी गाला जाते हुए गिरफ़्तार कर लिया गया है। और जो PTI के जो मेंबरान हैं, जो PTI के जो मरकज़ी काबीना है, उनका कहना यह है कि उन्हें बग़ैर नंबर प्लेट वाली गाड़ियों में ले जाया गया है और इसी अवस्था में PTI की तरफ से FIA को एक एप्लीकेशन भी वो जो है वो जमा करवा दी गई है। इसके अलावा व्यूवर्स, ये जो गिरफ़्तारियां हैं ये सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं है, इसके अलावा भी तकरीबन 11 अफराद जो हैं वो मज़ीद गिरफ़्तारियां जो हैं उनकी मुतवक्के हैं। उसमें सियासी लोगों के अलावा जो हैं वो साफ़ी जो अफराद हैं उनको भी गिरफ़्तार करने की जो है वो ख़बरें जो हैं वो ग़ैर गर्दिश हैं। इसके अलावा व्यूवर्स, इसकी क्या वजह है कि हुकूमत जो है वो इस तरह के मामलात पर उतर आई है कि वो अब गिरफ़्तारियाँ और जो है वो इस तरह के चैनल्स को बंद करके RY न्यूज़ जैसे है इसको बंद कर दिया। तो इस तरह की ऐसी क्या वजह बनी? क्या हुकूमत ये समझती है कि वो जब इसको बंद कर देंगी, लोगों को चैनल्स को बंद करेगी या फिर PTI के लोगों को गिरफ़्तार करेगी या आम आवाम को जो है वो इमरान खान के जलसों में जाने से रोकेगी, तो उसकी वजह से क्या लोग रुक जाएंगे? यकीनन ऐसा नहीं होगा और PTI को एक नई हाइप मिलेगी और इमरान खान को जो है लोग उसकी तरफ और ज़्यादा मतवज्जा होंगे। उसकी वजह ये होगी कि इमरान खान और जो है उसके अरकान जो PTI के लोग हैं वो दोबारा से जो है वो मीडिया टॉक का हिस्सा बन जाएंगे। अब ये जो गिरफ़्तारियाँ हुई हैं इसके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि ये बड़े हाई लेवल पर इसकी चार्जशीट तैयार की गई है। लंदन और रायबंड और इस तरह PTM के दीगर जो लोग हैं उन सब की मुशावरत से जो है ये पूरी एक लिस्ट तैयार की गई है जिसमें तकरीबन 11 अफराद जो मैं पहले बता चुका हूँ वो शामिल हैं। अब आपके ख़्याल में अगर आज़ादी सहाफ़त किसे कहते हैं? आज तक हम जो सुनते आए हैं वो तो यही सुना है कि भाई डेमोक्रेसी जो है वो सबसे बेहतरीन जो है वो निज़ाम है मुल्क को, किसी भी मुल्क को चलाने के लिए, कि हर बंदा जो है वो अपनी राय का बेहतर तरीके से जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरह आज़ादी सहाफ़त क्या चीज़ है? आज़ादी सहाफ़त यही है कि हर चैनल को, हर साफ़ी को अपने दिल की बात कहने पर जो है वो हक बजानिब है। उसको कोई बात कहने में किसी किस्म की जो है वो आर महसूस नहीं होनी चाहिए, बजाय सिर्फ उन बातों के कि जिसकी वजह से स्टेट को या कानून नाफिज करने वाले इदारों को थ्रेट्स हों या उनके ख़िलाफ़ कोई बात की जा रही हो या उनको कमज़ोर करने की कोई बात की जा रही हो। आज़ादी सहाफ़त का जो एक नाम हमने सुना था, एक लफ्ज़ हम सुनते थे आज़ादी सहाफ़त, यकीनन PDM हुकूमत ने अपनी हुकूमत में आकर उस पर कलगन लगा दी है। इसकी क्या वजह है कि जो आपके हक़ में बात करें, जो आपके लिए तकरीबन 24 घंटे जो हैं वो सिर्फ आपके लिए ही बात करें, उन लोगों को और जो आपके ख़िलाफ़ या जो आपकी गलतियां बयान करें या आप जो जुल्म व सितम लोगों पर करें, अगर वो आपकी उस जुल्म पर बात करें तो आप उनको जो है वो आउट कर देते हैं और उनकी मीडिया पर, उनके चैनल्स पर जो है वो पाबंदी लगा देते हैं। व्यूअर्स, आप जानते हैं ये तो प्रिंट मीडिया जो है वो अब तो एक सेकंड ऑप्शन रह गया है। अब तो लोगों के हाथ में मोबाइल हैं और सोशल मीडिया जो है वो एक बेहतरीन ज़रिया जो है लोगों से राब्ते का एक बेहतरीन ज़रिया बन गया है। आप अगर चैनल बंद भी करेंगे तो उससे फिर भी आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। लोग जो हैं वो सोशल मीडिया से अपनी मर्ज़ी की जो चीज़ें वो देखना चाहते हैं वो देखना शुरू कर देंगे। इसके अलावा व्यूवर्स, ये जो सिलसिला इन्होंने शुरू किया ये सिर्फ पाकिस्तान में ही इस तरह की उल्टी गंगा जो है वो बहती है। बाकी जो दीगर साफ़ी हैं जो भी स्टेट हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं या उनकी की गई पिछली गलतियों को उन पर रोशनी डालते हैं,
تو ابھی آنے والے دنوں میں ان کے بھی ستارے جو ہیں وہ گردش میں آنے والے ہیں. یقیناً اب تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ واقعی پی ڈی ایم جو ہے وہ آزادی صحافت پر یقین رکھتی ہے یا صرف جو ہے وہ میٹھا میٹھا کھانے پر یقین رکھتی ہے. اس کے علاوہ ویورز آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ پہلے عمران خان نے جو ہے وہ اسلام آباد میں ایک جلسے کا جو ہے گرینڈ جلسہ جو 14 اگست کے حوالے سے انہوں نے جس کو ارینج کیا گیا تھا، اب اس جلسے کو پہلے پنڈی شفٹ کیا گیا اور پھر پنڈی سے لاہور جو ہے وہ اس جلسے کو شفٹ کر دیا گیا. اس کی کیا وجہ بنی ویورز ہم آپ کو بتاتے ہیں. اس کی وجہ یہ بنی ناظرین کہ جب آج سے کچھ روز پہلے ٹی ایل پی نے بھی راولپنڈی میں ایک بڑے جلسے کے لیے جو ہے وہ اپلیکیشن دائر کی تھی، اپلیکیشن دی تھی، اپنے جو وہاں کے ادارے ہیں ان کو اپلیکیشن دی تھی، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر ان سے وہ اپلیکیشن خارج کر دی کہ عاشورہ کی وجہ سے جو ہے وہ فی الحال ہم سیکیورٹی دینے سے قاصر ہیں، تو آپ جو ہے مہربانی فرما کر اس جلسے کو کچھ عرصے بعد یا عاشورہ کے بعد جو ہے وہ اس کا ارینج کا سلسلہ جو بھی ہو آپ نے انعقاد پذیر جہاں بھی کرنا ہو وہ عاشورہ کے بعد کریں. لیکن جب پی ٹی آئی نے اس اپنے جلسے کا اعلان کیا تو ٹی ایل پی حکام جو ہیں ان کی بھی اعلیٰ مرکزی قیادت جو ہے ان کی کابینہ جو ہے وہ بھی میدان میں آ گئے اور انہوں نے بھی اس بات پر اعتراض اٹھایا کہ ہم نے ان سے پہلے جو ہے وہ اپلیکیشن دائر کی تھی لیکن ہمیں اجازت نہیں دی گئی اور پی ٹی آئی کو اجازت دے دی گئی ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ معاملہ کافی خراب ہوا اور ٹی ایل پی بھی جو ہے وہ اپنی بات پر اڑ گئی کہ بھائی ہم نے بھی جو ہے وہ پروگرام ہم بھی لازمی کریں گے، اگر تحریک انصاف کو سیکیورٹی مل سکتی ہے تو ٹی ایل پی کو کیوں نہیں. اسی اسنا میں ویورز ایک جو بڑا خدشہ تھا جو دونوں جماعتوں کے سامنے آنے کا اور ایک بڑے کلیش جو صورتحال نظر آ رہی تھی، کیونکہ ایک تو شہر جڑواں تھے اور داخلی اور خارجی راستے جو ہیں وہ سیم ہونے کی وجہ سے، جیسے کہ پی کے سے کوئی قافلہ آ رہا ہے یا کوئی پنجاب سے قافلہ آ رہا ہے، تو اب اس میں چاہے وہ پی ٹی آئی کا ہو ٹی ایل پی کا ہو، کوئی بھی شخص اگر اسلحہ لے کے آتا ہے، کوئی ڈنڈا برادر ہوتا ہے، اگر چاہے وہ دونوں جماعتوں کے لوگ نہ ہوں، کوئی تیسرا شخص جو شر پسند عناصر ہیں، اگر وہ آ کر اس معاملے میں کوئی بھی ایک ایسا قدم اٹھاتے ہیں جس وجہ سے جو ہے وہ کسی بھی سانحے کا یا کسی بھی حادثے کی بنیاد رکھنے کے لیے کافی ہے، تو اس سے اچھا یہی تھا کہ عمران خان نے ایک بہترین جو ہے وہ اسٹیپ لیا، اس کی کابینہ نے، انہوں نے اس جلسے کو لاہور منتقل کر دیا ہے. اور اس کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہوئی کہ ایک تو کلیش سے بچ گئے اور دوسرا حکومت جو کہ یہ چاہ رہی تھی کہ یہ جلسہ جو ہے ایک اشتعال کی یا شدت کی صورت میں جو ہے وقوع پذیر ہو اور آپس میں کوئی کلیش یا کوئی اس طرح کا حادثہ، خونی حادثہ ہو جس کی وجہ سے ہم ایک ویک پوائنٹ پکڑ کر، پہلے بھی آپ نے دیکھا ہے کہ کیسز چل رہے ہیں پی ٹی آئی کے، لیکن کیونکہ وہ تو ابھی ویک پوائنٹ ڈھونڈنے کے لیے بیٹھے ہیں اور ان کی یہی کوشش ہے کہ جتنے زیادہ کوئی ایسا مسئلہ، جتنے زیادہ ویک پوائنٹس ہوں گے تو اس کو بنیاد بنا کر ہم پی ٹی آئی کے اوپر بینڈ لگا دیں یا پھر عمران خان کے اوپر بینڈ لگا کر اس کو سیاست سے باہر کریں. لیکن یہ بہترین حکمت عملی اپنائی گئی ہے اور ان لوگوں کے دانت جو ہیں وہ کھٹے ہو گئے ہیں جو یہ کہتے تھے کہ جو یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ دونوں جماعتیں آپس میں کلیش کر کے جو ہے وہ ہم اپنا فائدہ اٹھائیں گے. اب جس جلسے گاہ کا انتخاب کیا گیا ہے اس جلسہ گاہ میں تقریباً 78 سے 80,000 لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ جو ہے وہاں موجود ہے. باقی ارد گرد گلی محلے اور روڈوں کی اگر آپ گنجائش کو ساتھ ملا لیں تو تقریباً 1 لاکھ افراد کا یہ مجمع بنتا ہے. اگر کھچا کھچ جو ہیں وہ بھرا ہوا ہو تو شاید اس سے بھی زیادہ یہ افراد کی تعداد جو ہے وہ اس سے زیادہ ہو سکتی ہے. اب اس بارے میں ایک یہ بھی سلسلہ سننے میں آیا ہے کہ انہوں نے جو اپنی مارچ کے جو انہوں نے ایک لائحہ عمل طے کرنا تھا اپنے اسلام آباد والے جلسے میں، اب انہوں نے نہ صرف اس جلسے کو انہوں نے ایک جلسے میں یہاں ختم کرنا ہے بلکہ انہوں نے یہ آپس میں اس حوالے سے بات کی ہے کہ اب یہ ایک جلسہ نہیں ہوگا بلکہ اب یہ جگہ جگہ مختلف شہروں میں اس کے جلسے جو ہیں اسی حوالے سے وقوع پذیر ہوں گے اور آخری جلسہ جو ہے وہ ایک لانگ مارچ کی صورت میں اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہوگا. اب اس کے علاوہ ویورز آخری جو جلسہ ہوگا اب وہ حکومت کے تابوت میں جو ہے وہ آخری کیل ٹھوکنے کے مترادف ثابت ہوگا یا پھر عمران خان جو ہیں وہ خالی ہاتھ لوٹ کر آئیں گے. یہ سب باتیں جو ہیں
وہ انشاءاللہ کچھ دنوں میں معاملات سامنے آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ ویورز، جب شہباز گل کی گرفتاری کی خبر جو ہے وہ چلی تو اس کے ساتھ ہی عمران خان کی گرفتاری کی باتیں بھی جو ہیں وہ زیر گردش جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئیں۔ تو پورے ملک سے پی ٹی آئی کے جتنے بھی کارکنان تھے انہوں نے بنی گالہ کا وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کے گھیرے میں ہے اور چاروں طرف سے کارکنان نے اس کو گھیرا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے کیا حکمت عملی اپناتی ہے۔ اب تک کے لیے یہی، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔